آج ہم سب جو لوگ یہاں پہ موجود ہیں مظفر آباد کے تمام زندگی کے شعبوں سے یہاں پہ نمائندگی ہے اور بنیادی اس کا جو پیغام ہے وہ یہی ہے کہ آج کے دن کے حوالے سے اس ملک کے عوام کی جو اپنے دفاع کے ساتھ جو تعلق ہے، جو دلچسپی ہے، جو انٹرسٹ ہے اور جو اعتماد ہے کہ پاکستان کا دفاع جو ہے وہ 28 مئی کو آج سے کئی دہائیاں پہلے جو ہے اس کو ناقابل تسخیر بنایا گیا اور اس کی ریکگنیشن، اس میں ہمارے لیڈرز کی، ہمارے سائنسدانوں کی، ہمارے انجینئرز کی اور ہمارے جو دفاعی ادارے ہیں ان کا جو کردار ہے اس سب کو یہاں پہ، اور سب سے بڑھ کے شہداء جو ہیں، شہداء آزادی کشمیر، ان کی یادگار پہ یہ دن منایا گیا۔ تو یہ ایک ایسا میں کہہ لوں گا کہ تعلق ہے اور کہ اس کو ہم الفاظ میں اس طرح سے بیان نہیں کر سکتے، تو یہ اظہار ہے اس چیز کا کہ آج کے دن کے حوالے سے تمام قوم جو ہے وہ یکجا ہے، یکجان ہے اور یکجہت ہے۔